8 बजे तक की अपडेट्स। दोस्तों, इमरान खान के खौफ का शिकार पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के रवायती सियासी माफिया ने एक बार फिर नवाज शरीफ को धूप लगवाने का फैसला कर लिया है। इस बात से क्या मुराद है, आगे बढ़ने से पहले आपको यह बताएं कि जब भी पाकिस्तान में गिलगित बल्तिस्तान हो, आजाद कश्मीर हो या पाकिस्तान में होने वाले कोई भी इलेक्शन हो, इमरान खान के खौफ का शिकार पाकिस्तान का रवायती सियासी माफिया और पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इमरान खान साहब की मकबूलियत का मुकाबला करने के लिए नवाज शरीफ साहब को मैदान में उतारने की कोशिश करते हैं, उन्हें रीलॉन्च करते हैं, लेकिन हर बार उन्हें नाकामी का सामना करना पड़ता है। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के अंदर तकरीर करने गए इंतखाबी मुहिम में मियां नवाज शरीफ साहब जो कुछ हुआ वो आपके सामने है। और अब आजाद कश्मीर की आवाम ने इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आवाज पर लब्बैक कहते हुए जब इन इंतखाबात से नाम नहाद इंतखाबात से लातल्लुकी का ऐलान करना शुरू कर दिया, इज़हार करना शुरू कर दिया, उसके बाद पाकिस्तान के ताकतवर हलकों की जानिब से 2 बड़े फैसले किए गए। इलेक्शन कमीशन आजाद कश्मीर का सामने आया और आजाद कश्मीर के अंदर 3 मरहलों में इंतखाबात करवाने का ऐलान कर दिया गया। एक मरहले में अब ये इंतखाबात नहीं होंगे, 3 मरहलों में होंगे। इसकी क्या वजह है, कैसे इन 3 मरहलों में इंतखाबात करवाकर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और रवायती सियासी माफिया इमरान खान की मकबूलियत का रास्ता रोकना चाहते हैं, तफसील से इसके ऊपर बात करते हैं। इसके बाद दूसरा स्टेप था, उसके तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बाद मरियम नवाज साहबा को बताया गया कि मोहतरमा आप अपना मुस्तकबिल महफूज कर लें, वरना पूरे पाकिस्तान की तरह आजाद कश्मीर में भी इमरान खान आ जाएगा। जी हाँ, 2 किस्म की चीजें सामने आई। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इन इलेक्शन के बाइकाट का ऐलान नहीं किया गया था और जो सर्वे कराए गए आजाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से, वो तमाम तर एक ही बात की जानिब इशारा कर रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस वक्त 45 में से 33 नशस्तों के ऊपर आजाद कश्मीर में बर्तरी हासिल है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट आगे हैं और इमरान खान साहब से डील करने की कोशिश की गई और हाई कोर्ट का फैसला आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले का इंतखाबी निशान वापस मिला। उन्होंने इलेक्शन कमीशन को हिदायत जारी की कि तहरीक इंसाफ को रजिस्टर किया जाए, उनके उम्मीदवारों को बल्ले का निशान दिया जाए। लेकिन जब इमरान खान साहब ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने किसी भी किस्म की डील मरकज में इस्लामाबाद के अंदर पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से करने से इनकार कर दिया, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट आजाद कश्मीर का फैसला आया, बल्ले का निशान एक बार फिर वापस ले लिया गया और उसके बाद फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आजाद कश्मीर के इलेक्शन के बाइकाट का ऐलान कर दिया। तो उसके बाद पूरी दुनिया का जो बैनुल-अक़वामी मीडिया है वो ये रिपोर्ट कर रहा था कि आज़ाद कश्मीर के अवाम किसी किस्म का कोई इंटरेस्ट इन इलेक्शन के अंदर नहीं ले रहे और जो सूरत हाल मकबूजा कश्मीर में भारत की जानिब से करवाए जाने वाले नाम नहाद इंतखाबात के अंदर हुआ करती है, उसी किस्म की सूरत हाल का सामना पाकिस्तान के ताकतवर हलकों को आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन के हवाले से है। और आज़ाद कश्मीर इलेक्शन के अंदर जलसे जुलूस तो बहुत दूर की बात है, कॉर्नर मीटिंग्स तो बहुत दूर की बात, ड्राइंग रूम के अंदर कुछ लोग इकट्ठे करके इंतखाबी मुहिम चलाई जा रही है और पीपल्स पार्टी और नून लीग भी किसी किस्म का कोई माहौल बनाने में कामयाब नहीं हो सकी। फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को मैदान में उतारा गया, उन्होंने कोई अपने 1-2 जलसे करने की कोशिश की, लेकिन वहां पर कोई 1000-1500 लोग भी वो इकट्ठे नहीं कर सके। उसके बाद फिर मुस्लिम लीग नवाज की जानिब देखा गया, मरियम नवाज साहबा को पैगाम दिया गया, उन्होंने नवाज शरीफ साहब से रिक्वेस्ट की कि अब्बा जी जनाब आपकी मदद की जरूरत है, आप आएँ और मैदान के अंदर उतरें। और इस्टेब्लिशमेंट ने भी इस ख्वाहिश का इज़हार किया कि इमरान खान की मकबूलियत का मुकाबला करने के लिए आज़ाद कश्मीर की इंतखाबी मुहिम के अंदर जो है वो नवाज शरीफ साहब को उतारा जाए। इससे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये ऐलान कर चुके थे कि आज़ाद कश्मीर में उतने ही साफ शफाफ इंतखाबात होंगे जितने पाकिस्तान के अंदर हुए हैं। बड़ा मानीखेज बयान था ये। इससे पहले बिलावल भुट्टो जरदारी साहब गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन के अंदर भी ये कह चुके थे कि आप फार्म 45 की हिफाजत करें, फार्म 47 मैं आपको निकाल कर दूंगा। और अब जबकि नवाज शरीफ साहब वहां पर पहुंचे, उन्होंने मुजफ्फराबाद के अंदर इंतखाबी जलसा किया, वहां भी कुछ इसी किस्म की सूरत हाल थी। वहां पर नवाज शरीफ साहब ने एक बड़ी अजीब व गरीब तकरीर कर डाली और इस तकरीर के अंदर उन्होंने आजाद कश्मीर का वज़ीर-ए-आज़म बनने की ख्वाहिश का इज़हार कर दिया। मैं पहले आपको बताता हूं कि नवाज शरीफ साहब ने कहा क्या। मुजफ्फराबाद में इंतखाबी जलसा था, साबिक वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब वहां पहुंचे, फरमाने लगे कि आज़ाद कश्मीर मेरा दूसरा घर है और मेरे लिए आज़ाद कश्मीर भी इतना ही अजीज है जितना पंजाब है। यानी पाकिस्तान का वो जिक्र कर रहे हैं और उसके बाद पंजाब का नाम लेते हैं कि मेरे लिए आज़ाद कश्मीर उतना अहम है जितना पंजाब है। ये नहीं कहा कि उतना अहम है जितना पाकिस्तान है। मौसूफ कहते हैं मेरा दिल करता है कि इलेक्शन में अगर कामयाबी मिलती है मुस्लिम लीग नवाज को तो शहबाज शरीफ साहब को कहूं कि मुझे वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर बनवा दें। अच्छा, ये मौसूफ पाकिस्तान के 3 मरतबा वज़ीर-ए-आज़म रहे हैं, इसके बावजूद के तीनों मरतबा पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट की मदद से इक़्तिदार तक पहुंचे। थोड़ा सा ख्याल उन्हें इस बात का इस हवाले से रखना चाहिए कि ज़ाहिरी बात है आज़ाद कश्मीर का अगर उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म बनना है तो उनकी आज़ाद कश्मीर की शहरियत भी होनी चाहिए, उनका वोट भी आज़ाद कश्मीर के अंदर होना चाहिए, उन्हें वहां से इलेक्शन भी लड़ना चाहिए और उसके बाद फिर वो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म बन सकते हैं। लेकिन वो कहते हैं ना कि अनोखा लाडला खेलने को मांगे चांद। नवाज शरीफ साहब ने कहा कि मैं शहबाज शरीफ साहब को कहूं कि मुझे वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर बना दिया जाए। कितने भोले हैं जनाब नवाज शरीफ साहब
کیا اس قسم کے فیصلے شہباز شریف صاحب کیا کرتے ہیں؟ شہباز شریف صاحب کو خود کس نے پاکستان کا وزیر اعظم بنایا؟ اگر میاں نواز شریف صاحب اس سے خواہش کا اظہار کرتے تو کوئی بعید نہیں تھا کہ کسی نہ کسی طریقے سے نواز شریف صاحب کو یہاں تک پہنچا دیا جاتا۔ اب ظاہری بات ہے نہ میاں نواز شریف صاحب آزاد کشمیر کے کسی حلقے سے الیکشن لڑ رہے ہیں اور نہ ہی وہ وہاں کے وزیر اعظم بن سکتے ہیں، تو کیا وہ جو پاکستان کے اندر مہاجرین آزاد کشمیر کے نشستیں ہیں جن کے حوالے سے اس وقت جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی اور آزاد کشمیر کے لاکھوں عوام سڑکوں پر ہیں، ان نشستوں کو ختم کرنے کے حوالے سے کیا نواز شریف صاحب ان مخصوص یہ جو نشستیں ہیں مہاجرین کی، ان کے ذریعے الیکشن کے اندر حصہ لے کر آزاد کشمیر کا وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، یا پھر وہ مخصوص نشستوں کے اوپر انتخابات لڑنا چاہتے ہیں؟ بہرحال یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ میاں نواز شریف صاحب نے اس قسم کی بےتکی خواہش کا اظہار کیوں کیا۔ کیا وہ کسی قسم کا کوئی لطیفہ آزاد کشمیر کی عوام کو سنا رہے تھے؟ تو انہیں یہ بات سمجھنا چاہیے کہ جس قسم کے حالات ہیں اس وقت آزاد کشمیر کے عوام کے، اس وقت جو آزاد کشمیر کی صورتحال ہے وہاں کے عوام کسی قسم کا کوئی لطیفہ سننے کے موڈ میں ہرگز نہیں ہے۔ دیگر بھی لطیفے میاں نواز شریف صاحب نے وہاں سنائے اور کہنے لگے کہ میں جناب ایک دفعہ بہت عرصہ پہلے مریم نواز صاحبہ کے ساتھ آزاد کشمیر آیا تھا، وہی سڑک تھی، ابھی تک وہ سڑک کیوں نہیں بنی 20 25 30 برسوں کے اندر؟ اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ آزاد کشمیر کے اندر موٹر وے کیوں نہیں بنی؟ اسی قسم کی باتیں انہوں نے گلگت بلتستان کے اندر بھی کی تھی۔ سوال ان سے پوچھا جانا چاہیے کہ جناب آپ ذرا یاد تو کریں کہ کب کب مسلم لیگ نواز کی حکومت رہی ہے آزاد کشمیر کے اندر؟ عمران خان صاحب کو تو کوئی 1.5-2 سال کا بھی موقع نہیں ملا وہاں پہ، اور پھر جس طرح سے ان کی حکومت کو گرایا گیا وہ آپ کے سامنے ہے، یا وہاں پر آپ نے حکومت کی لمبا عرصہ یا پھر پیپلز پارٹی نے حکومت کی۔ تو یہ سوال آپ اس کس سے کر رہے ہیں کہ آزاد کشمیر کے اندر موٹر وے نہیں بن سکی یا آزاد کشمیر کے اندر کوئی سڑکیں نہیں بن سکیں؟ بلا شبہ کوشش یہی تھی، خواہش بھی یہی تھی۔ میاں نواز شریف صاحب کو میدان میں اس لیے اتارا گیا کیونکہ صاف نظر آ رہا تھا کہ آزاد کشمیر کے انتخابات کے اندر آزاد کشمیر کے غیور عوام کسی قسم کا کوئی انٹرسٹ جو ہے وہ لینے کے لیے تیار نظر نہیں آتے۔ عمران خان کی جانب سے، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ان انتخابات کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ وجہ اس کی صاف ظاہر ہے، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کو پاکستان کے الیکشن کی طرح اور گلگت بلتستان کے الیکشن کی طرح آزاد کشمیر کے الیکشن کے اندر بھی کسی قسم کی کوئی لیول پلینگ فیلڈ فراہم نہیں کی جا رہی۔ یک طرفہ طور پر تمام تر الیکشن ہو رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کو دیوار کے ساتھ لگایا ہوا ہے۔ تو جہاں 2 مرتبہ پاکستان تحریک انصاف نے چانس لیا، ایک 8 فروری 2024 کو پاکستان کے الیکشن کے اندر بائیکاٹ انہوں نے نہیں کیا، انتخابات کے اندر انہوں نے حصہ لیا، لوگوں نے ووٹ نچھاور کر دیے، لیکن پھر جعلی فارم 47 بنا کر ان سے اقتدار چھین لیا گیا، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے حوالے جعلی اقتدار کر دیا گیا۔ اسی طرح پھر جو کچھ گلگت بلتستان کے اندر ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ آپ کو یاد ہے کہ کس طرح گلگت بلتستان کے اندر روکا جاتا رہا پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کو کمپین چلانے سے بھی، پھر انہیں وہاں پر بھی ان کا انتخابی نشان نہیں ملا، بلے کا نشان ان سے چھینا گیا، وہاں پر بھی وہ انتخابی مہم نہیں چلا سکے۔ جو امیدوار جیتے آزاد امیدواروں کی صورت بعد میں انہیں کس طرح سے دیگر سیاسی جماعتوں کے اندر شامل کر لیا، یہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ اب اس تمام تر ماحول کو دیکھتے ہوئے جب پاکستان تحریک انصاف نے آزاد کشمیر کے الیکشن کے بائیکاٹ کا اعلان کر دیا تو نظر آنا شروع ہو گیا کہ اب ووٹر ٹرن آؤٹ جہاں 10% سے بھی کم رہے گا۔ جی ہاں، ہم اس سے پہلے لاہور کے حلقے کے اندر دیکھ چکے ہیں کہ جب پاکستان تحریک انصاف نے وہاں پر انتخابات کا بائیکاٹ کیا تو وہاں کا جو ٹرن آؤٹ تھا وہ 10% سے بھی کم رہا، لینے کے دینے پڑ گئے پاکستان کے الیکشن کمیشن کو۔ اسی طرح کی صورتحال کا سامنا آزاد کشمیر کے الیکشن کمیشن کو تھا۔ انٹرنیشنل میڈیا BBC رپورٹ کر رہا تھا، وہاں پر لوگوں سے گفتگو کر رہے تھے کہ کسی قسم کی کوئی انتخابی گہما گہمی اس وقت آزاد کشمیر کے اندر نظر نہیں آ رہی۔ بلاول بھٹو زرداری کو بھجوایا گیا، مریم نواز صاحبہ کو بھجوایا گیا، میاں نواز شریف صاحب کو بھی دھوپ لگوانے کے لیے آزاد کشمیر کے اندر بھجوایا گیا، عمران خان صاحب کی مقبولیت کے مقابلے میں انہیں لانچ کیا گیا، لیکن وہاں پر نواز شریف صاحب آج ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام نظر آئے۔ تو اگلے مرحلے میں ایک دوسرا کام کر لیا گیا کہ آزاد کشمیر کے عام انتخابات 3 مراحل میں کرانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس کا اعلان بھی کر دیا گیا کہ آزاد جموں کشمیر کے چیف الیکشن کمشنر صاحب میڈیا کے سامنے آئے، باضابطہ اعلان کیا کہ سیکیورٹی کے معاملات ہیں، انتظامی امور ہیں، کیونکہ پاک فوج کی زیر نگرانی الیکشن ہونے ہیں تو وہ اتنی زیادہ تعداد میں ایک ہی دن دستیاب نہیں ہے، اس لیے مؤثر، شفاف اور پرامن پولنگ کے لیے 3 مختلف مراحل میں پولنگ کرائی جائے گی اور 3 مختلف تاریخوں میں ہوگی۔ کہا گیا کہ پہلے مرحلے میں 27 جولائی کو میرپور ڈویژن میں پولنگ ہوگی اور اس کے بعد پھر معاملات آگے بڑھیں گے۔ 2 اگست کو مظفر آباد ڈویژن میں عوام اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے اور تیسرے مرحلے میں 10 اگست کو پونچھ ڈویژن میں آخری مرحلے کے تحت پولنگ کا عمل مکمل کیا جائے گا۔ مہاجرین کے نشستوں کے حوالے سے پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ جو ہے وہ 27 جولائی کو ہی انتخابات کرائے جانے کا امکان ہے، پھر 2 اگست کی تاریخ بھی سامنے آ گئی اور چیف الیکشن کمشنر صاحب نے واضح کیا کہ انتخابات کے نتائج بھی روایتی انداز کی بجائے مرحلہ وار ہی جاری کیے جائیں گے۔ اب یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان الیکشن کو کس طرح سے وہاں پر مینیج کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کے اندر اس سے پہلے 90 کی دہائی میں قومی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات علیحدہ تاریخوں میں مرحلہ وار کرائے جاتے تھے، لیکن اس کے بعد پھر سوالات اٹھے کہ قومی جو اسمبلی کے انتخابی نتائج ہیں اس پیٹرن کو دیکھتے ہوئے وہ پیٹرن صوبائی اسمبلی
کے انتخابات پر اثر انداز ہوا کرتا ہے، پھر پورے ملک کے اندر 1997 کے بعد سے ایک ہی دن انتخابات کرانے کی ریت اور روایت پڑ گئی اور الیکشن کمیشن پاکستان ایک ہی دن انتخابات کرواتا رہا۔ اور ہم اس حوالے سے ایک نیا پیٹرن، ایک مختلف پیٹرن جو ہے وہ بھارت کے اندر دیکھتے ہیں۔ بڑا ملک ہے، بڑی تعداد میں ووٹرز ہیں، الیکشن کمیشن وہاں کا مینج نہیں کر پاتا، پاکستان سے 10 گنا زیادہ وہاں ووٹر کی تعداد ہے، شاید اس سے بھی زیادہ، اس لیے انہیں ضرورت پڑتی ہے مرلہ وار انتخابات